الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، نحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ، سبحان اللہ. اے ختم رسل سید کل سرور ذیشاں سلطان کے سلطان، تم قبلہ دل کعبہ جان مرکز عرفان اور حاصل ایمان. برادران عزیز، اسٹیج پر تشریف فرما مشائخ و علماء، تمام میرے بزرگ، میرے ساتھی نوجوان، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ عزوجل نے اپنے حبیب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت عام ماں کا تعارف کرواتے ہوئے فرمایا: وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے اپنے حبیب کو رحمت کاملہ بنا کر بھیجا ہے، رحمت عام ماں بنا کر بھیجا ہے، بغیر کسی فرق کے، نہ نسل کا لحاظ ہے، نہ علاقائی فرق ہے، نہ قوموں کا کوئی فرق ہے، سارے عالمین کے لیے میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجے ہے. وہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کی خوشیاں ہم مناتے ہیں، 1400 برس سے مناتے آئے ہیں، انشاءاللہ تعالی صبح قیامت تک یہ خوشی مناتے رہیں گے. یہ خوشیاں منانا میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کی ہمارے لیے باعث سعادت ہی نہیں بلکہ باعث نجات ہے. یہی وہ خوشیاں ہوں گی بروز محشر کھڑی ہو کر ہماری شفاعت کرے گی، یہی خوشیاں ہوگی بروز محشر ہمارے آقا کے دربار میں اللہ کی بارگاہ میں ہماری شفاعت کریں گی. اے اللہ، یہ تیرے محبوب کی ولادت کی خوشیاں منا دیتے. کیا بات ہے کہ ابو لہب اگر خوشی مناتا ہے کافر ہوتا ہوا، بعد میں شدید کافر بن گیا، اسلام کی شریعت کی میرے آقا نبی رحمت کی مخالفتیں کرتا رہا، پھر بھی اللہ کو اتنا لحاظ تو رہا کہ ہمارے محبوب کی خوشی میں اگر وہ کچھ اپنا مالیہ خرچ کرتا ہے، اپنی باندی کو آزاد کرتا ہے، تو اللہ عز و جل وہ کافر ہونے کے باوجود، مشرک ہونے کے باوجود، اللہ اس کو اس کا اجر ضرور دیتا ہے، عذاب میں ضرور تخفیف کرتا ہے. اور اہل ایمان کا جو معاملہ ہے، اہل ایمان مسلمان ہوتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے مدوالے ہیں، اللہ کی وحدانیت کی بھی شہادت ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی بھی شہادت ہے، پھر بھی کیا بات ہے کہ عمل میں ہمارے کوتاہی ہے. یقینی بات ہے کہ کبھی ہم سے کوتاہیاں ہو رہی ہے، کبھی جانے میں کبھی انجانے میں ہم سے نافرمانیاں ہو رہی ہے، تو ہماری وہ کوتاہیوں کا ہمیں اعتراف بھی کرتے ہیں اور اپنے آپ کو گناہگار بھی تصور کرتے ہیں کہ مولا ہم خطا کار ہیں، ہم تیرے نافرمان ہیں، ہم نفس کے بہکاوے میں آ رہے ہیں، نفس ہم کو بہکا رہا ہے، بھڑکا رہا ہے اور ہم اس کے بہکاوے میں آ رہے ہیں. مولا کبھی نفس کی خواہش کے آگے تیری بات کو بھی پسے پشت ڈال دیتے ہیں، یہ ہماری سراسر نافرمانی ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے. میرے مولا ہم کو معاف فرما دے، لیکن تمہارا گڑگڑانا، تمہارا معافی مانگنا، اللہ بے شک لا تقنطوا من رحمت اللہ کی ندا کرتا ہے.
اللہ تقرد من رحمت اللہ کی ندا کرتا ہے اور تم کو بخشنے کی باتیں کرتا ہے بے شک اس کا کرم ہے اس کا فضل ہے کہ اللہ کی رحمت تمام چیزوں پر احاطہ کیے ہوئے ہیں ہمارے گناہ اگر زمین سے لے کے آسمان تک بن جائے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان اگر کوئی انسان ایسا بھی بدبخت ہو کہ اس کے گناہ زمین سے لے کر آسمان تک چلے جائے اور انہی گناہوں کو انسانی شکل دی جاتی ہے انہی گناہوں کو انسانی شکل دے دی جائے تو اس کی حالت یہ ہوگی کہ زمین پر اس کا پیر ہوگا آسمان کو چھوتا ہوا اس کا سر ہوگا اس کا ایک بازو مشرق میں ہوگا تو ایک بازو مغرب میں ہوگا اتنے بڑے خطاؤں کے باوجود بھی اللہ کی رحمت سے ناامید نہ ہونا چاہیے اللہ کی رحمت سے ناامید نہ ہونا چاہیے بلکہ اللہ کے حضور توبہ کرتے رہنا ہے توبہ کرتے رہنا ہے میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے انسان ہر انسان خطاکار ہے لیکن تم میں بہترین خطاکار وہ ہے جو اللہ کے حضور توبہ کر لے توبہ کر لے جو انسان اللہ کے حضور توبہ کرتا ہے اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے رب سے معافی طلب کرتا ہے اللہ عزوجل اپنی رحمت کاملہ سے اسے ضرور معاف کرتا ہے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ احسان ہے کہ ان کی امت ہونے کی وجہ سے رب بھی بڑا لحاظ کرتا ہے اور مغفرت کرتا ہے ہماری لیکن میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں یہ جو معاملات ہیں کہ میلاد کی محفلیں منعقد کرنا ہے میلاد منانا ہے میلاد کی خوشیاں منانا ہے اس میں یہ چراغیں روشن کرنا ہے لوگوں کو کھانے کھلانا ہے وہ ہماری امت کی بیٹیاں ہماری بہنیں ہیں جو گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں شادی کے قابل ہیں لیکن ان کے والدین کے پاس اتنی دولت نہیں ہے کہ ان کا اچھے گھر میں رشتہ کر دے سکے وہ لالچی شوہروں کا ڈیمانڈ جو ہوتا ہے اس کو پورا کیا جائے وہ شوہروں کو کیا ہو گیا ہے ہمارے دینی بھائیوں کو معلوم نہیں کہ ہٹا کٹا جوان ہونے کے باوجود بھی کبھی ماں کا تقاضا ہوتا ہے کبھی باپ کی فکر ہوتی ہے کبھی بہن کا مطالبہ ہوتا ہے کبھی بہن بھائی کی خواہش ہوتی ہے کہ نہیں ہمارے داماد کی خواہش ہے کہ شادی میں نہ دیا جائے پر غرض یہ جو لالچ کی باتیں ہوتی ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے یہی میلاد کے موقع پر اہل سنت والجماعت کے وہ افراد جن کو اللہ نے دولت سے مالا مال کیا ہے وہ لوگ شادیاں بھی کرا رہے ہیں اور آپ میں سے بھی اگر کوئی حضرات ایسے آپ کے سامنے نظروں میں کوئی مستحق ہے جس کو آپ جانتے ہیں تو اس قادم کو بھی آپ متعلق کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی عزیز المستعان کئی ایسے اہل ثروت حضرات ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم پوری طریقے سے اپنی بہنوں کی شادی کر دیں گے وہ لالچی شوہروں کا کوئی مطالبہ بھی ہوتا تو جہیز کا سامان بھی ہم مہیا کر دیں برادران عزیز یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی محفل ہے اس کے اندر میں نے آپ کے سامنے وہ آیت کریمہ کی تلاوت کی جس میں قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے رحمت عامہ سے تعارف کرواتے ہوئے امت مسلمہ کو اور ساری انسانیت کو یہ بات کا تعارف دیا ہے کہ اے انسانوں ہم نے اپنے حبیب کو بھیجا ہے تو رحمت عامہ بنا کر بھیجا ہے وہ ہر ایک کے لیے رحمت ہے رحمت ہے رحمت ہے وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت عامہ اور ان کے احسانات کو تو محسن انسانیت ہے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے احسانات ہیں اس امت پر کتنے احسانات ہیں میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت پر کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار احسانات کے بدلے جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پتھر کھا کر بھی دعاؤں سے نوازے ہیں وہ نبی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو پیٹ پر پتھر باندھ کر بھی دعاؤں سے نوازے ہیں وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ چھوڑنے پر ظالموں نے مجبور کر دیا اللہ کے حکم سے ہجرت کرتے ہوئے بھی مسلمانوں کو اہل اسلام کو اور ساری انسانیت کے حق میں دعائیں حق عطا فرمائے ہیں اللہ ان کو ہدایت عطا فرما ان کے ہدایت کا مقصد یہ ہے کہ توحید سے آشنا کر دے رسالت کی معرفت عطا فرما دے میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ چیزیں ہو جاتے ہیں تو میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسانوں تم میرے نافرمان ہیں میرے رب کے نافرمان ہیں لیکن تمہارے دل میں اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا تو میں تمہاری بخشش کروا لوں گا اس وقت تک میں جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے سینے میں رئی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا اللہ کی وحدانیت اس کے پاس ہوگی نبی کی رسالت اس کے پاس ہوگی نبی کی معرفت اس کے پاس ہوگی جن دلوں میں اللہ کی نبی کی عظمت ہوگی وہ لوگوں کے لیے میرا آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم ضرور مغفرت کروائیں گے، میرے آقا کی شفاعت ہوگی اور شفاعت عامہ ہوگی، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ذریعے لوگ مغفرے جائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ برادران عزیز، اس رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ان کا پیغام آپ کو سمجھنا، اس پر عمل کرنا ہے۔ میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ پیغام جو میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کے لیے دیا